دی آیت کم دری حکمتون فمکتا غیر بعید فقالا حط بما لم تحر بی وجیتک من سوئم بنم یقین حدود لخ وقت بوئے بس راغے خلق و دری سلیمان اسلام دو تقو سشیر دے بس غیرتی گیا سلطان مبین بکیویلی اوگیویلی بس بے غم اچھو اسار سے دے اپن لگ ونتا کے واس نن نی اسار سے سمدسی سلیمان علیہ السلام دے خبر شروع کرا احسان پہ خیجی وطے مارا گیر کرے پپل علم کیا نشے شیطان را گیر کرے اے سلیمان ماتا علم حاصل دے شتا تن حاصل تو وہ دھوت دا کی دا کل امتی تے اسے معلومی ہو گورا نبی تے نہیں معلوم پنجاب کی چار تقریر کو نارا گیا رہے یہ کوئی واہ بڑا تھا دس وہ ابھی اسے کہے تو وہ ابھی اسی نبی تو اسے تاثر علم نشتما سب رہے حضور معابی ہوتا تفسیر سراج المنیر کی لکھی دارت پشیگان والی ہوئی امام کے زمانے نا سچے پٹ نہیں بالکل کافی قرآن کی بات چڑھتے جا رہے علم مکان مایا کو ہاں دار حضور ہوئی سلیمان السلام تما سڑے ہوئے رمنا کرے تا سڑے نشتان اخیار نے خبر ہے درانا بن تک کڑا ہوا تھا بیا اور سے ماں راوڑے تا تک سبا سارنا ہے وہ خبر یقینی سبا پاؤ کے بیمن کے مرکزی سے اور دو علاقہ دو وقت بولے تو سلیمان علیہ السلام پہ حکومت کے نام داخل بانوی سوا سر کے وہ سڑے ہو ادا فرمائے دا علاقہ بعد ہوا تم سوا سر کس طرح یمن کس طرح دو سے ماں لے آیا خبر راوڑ رہے یقینی خبر دے دروخ بگی نشتا سمن زمانے قصدن نیم کرے خدا سے وال ہوا تم طرف نہ خطاش نہ پدے ساروانے والا لم مجرم نیم یقینی خبر سے نہیں ہو یا تم را کر دیکھیں پنجو ایکم مالی کری انی وجہ تمہارا تن تم نے کو موتی بن کل شے او لہا سن عظیم یقیناً ماں مندر جانتا ہے زنانا سڑے عمر سے لڑکی ردا ہے عجائبات پیش کی گنا عجائبات تو یہ کسی نے گئی عجائبات پیش کی تو دفاع عجائبات تو کی یو خود ریسدی بادشاہی اور آئے تو بادشاہ عظمت دو تخارش ہو اور بل رشتے دو تخارش ہو یہ دو تین تعجب کرے معمول ڈرا یا زنانا بادشاہی کے ادارے وہ دو دو مئی سے سزا بادشاہ سے زیادہ خود خاندہ کر دیتے مشہور ڈرائے بلقیس بنت شراحیل خدا چین اور کیسے اور تامین کل نشین ہر ضروری سامان دباد چاہے تند تعجب خبر ذکر سراجی تخت سلیمان علیہ السلام ہو خرس تو ادری اور تخت چرنجی اور قیمتی رہے دیر مصرفان بھی کریں صاف کی دخت نہ ندید پارا ہے اور تخت عظیم انڈل میں شان والا رہے قیمتی عظمت آئے تو قیمت پلیا رہتے اللہ تعالیٰ اللہ بادشاہ سلیمان علیہ السلام نے علم نباد ساتھ لے وہاں دیر مسئلہ چنے نہیں کر لے مسئلہ سمنا جیسے نبی پغیبہ نے نہیں پویا تغیر کی اور حکمت تھے بس تاجر دارے وجہ تو آؤ قوم آیا
يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. دی دنیا جائے بات سیاسی عجیبوں کو ارادہ آئے سیاسی عجیبہ قتل نے منع کرے نو قتل کرانے کے معنی کی جب ہے مکو اصل قتل مکو آدمی کو ڈالیں گے تو بہت بہت اور حدیث کی کلام اونچتا امون درما دا ہزر قوم سیجے کئی نور سر اللہ سیوان ناشنا بکدار کی پورا مشرکان حضرت اللہ بادشاہ دا مشرکم شیگان دا دادا سے مشرکان نہیں سی لو نکلی نہیں تو شیطان ندی بتا مارنا پتہ سر پڑے نکلے کم دی دیو جنا من اکڑی شیطان دی لڑان سبیل دلال توحید نا فم لا یهتدون دلال حق نمیم. آیت کے دو حکمت میں شمار کری نور تصدیق کول معلوم ہے کہ پیو دس خلق تیر سی اور سگا چاہے نور تصدیق لگے شیطان ادا کار خیس کپڑے اللہ یسجدو للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون. رد پر مشرکان پر ذکر کلو تو دلیل توحید حضور پخپل رد کی جس سجدہ نخاص کی دی اللہ تعالیٰ لرام وہ اللہ سے پر متعلق دے اللہ زینا پر متعلق خیر سکڑے دیلا اللہ یسجدو یا اعمالہم نہ بدل لے بدل باز ورت ہوئی بالی دا فسد دوم پر متعلق دے من کڑی دی لڑا ولی لأجل اللہ یسجدو دین زی لا یهتدون پورے کہ متعلق ہے جن بھی اللہ وہ زیادتی کی کہ لا یهتدون سے والا گیا ہے الا یسجد کافی ہے کہ جامی پر قرآن پسی تلی اگر یہ اللہ نے قرار ہے لیکن ان قرآن کی اللہ رضا میں جوڑ کے گئے ذریعی فیضہ نہ بیان نہیں سجدہ والے نے خاص کیا نہ پورے سے اوبا سی پٹ پٹ سجنا باسمان نظم کا کھیل اپورے پائے سے راست پٹ آئے سے شکار کائے اللہ خدا سی صفت نری دے میں غیر کہ پٹ سجنا رہو بات سی ہوں تو خلق دے اخکار کی اسمانوں کے نوسو میں سوری باران اور رہی زمک کے بوٹی اون یا خزانی کانن اور رہی دارو بس پہاڑ پڑتی روکار والے عالم نے علم غیب اللہ خاص رکھی اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم دارا مخ کی تفریح توحید الالوہیت اللہ کے نشان تھا تمنا گئے سوا دارنا رب داش نشان والا من اس تعجب کا داش رکھ دینا دخل تخت عرش العظیم و دالا تخت العرش العظیم الف لام دی پہ نام عظمت کو مقام نشی معلوم ہوئے پری کی پیز حکمت نے بیا نہیں مکینات کی اور حکمت ہو توحید اللہ تعالیٰ پاک السلام علی قال سننظرم صدقہ صدقہ کنت من الکاذبین. موسیٰ علیہ السلام سلیمان علیہ السلام اس پورے پر غیب بنے پوائے گا خود خبر تحقیق پکائے گا دا دلیل دے نہیں چاہیے خبر واحد گورا معتبر نہیں خبر واحد معتبر خود تحقیق کو پکائے گا گدا معمولی خبر بنے گا وہ سلیمان علیہ السلام خام خام گرو آئے تو رشتہ بل خبر واحد معتبر نہیں
کله چې واحد کې تاسو ښکاري چې دا رښتیا یو ګنه ورو وي او چې کله یقیني رښتیا یې دا خبر واحد معتبر دی زه د پښکو چې دا خو دې غایب شي اصلي چې مالې ته تو دوکرا کې څنګه به معلوم یې سبې کتابي هر افاقې له تم تولان فنظر ما ظاهرون خط زر زرونی کا خط بکم داور سائن سے جواب رائشی ہوں پتہ ہو لیکی سرے حالات اگر سشتہ دیں ادا خیستہ سیاست دیں سلیمان علیہ السلام دعوت ورکی کافران در دین پا خطول وانے زم نبی ہم دسلے و دیمین ایسو باسان اتا خطول ملے گل کر موہر والا جوڑ کر وہ تاس زمان دا خط دا رہے ہیں تیار خطے اور کو وہ غرضو آنکھی تا اب ڈاکی دے پڑے نا غرضو آنکھی لاس کے نور کے بیا پڑھنا شاید لرین انو گو رہا انتظار کو اشتری اس جواب در گئی دا جواب انتظار بکے امال با خبر رہا رسے گیا دیگه سلور حکمتونه ای قالت یا الملوین یون خیلی کتاب کریم انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالی علی و آتونی مسلمین خطائی طور سید وقی سے ناشنا حیبت پر آگئی سمدستیخ پل اسمبلی رو وقتا ہنگامی اجلاس لیتا ہوئی اسمبلی انجامی اجلاس رہا ہوا ویلے دربار والا مشران یقین نا غرض والے شرے ماتے او خط عزت والا دت عزت والا سر کریم خودے رچک مہر پہ والے شیر رضا بادشاہ دیتم کرامت ہوئی بلدار دا بسم اللہ کریمہ رب بکی پائے خط کسی نہیں کری مضمون ادار ہے دیانت کی بیادری حکم انی ان خیر انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم یقیناً دار ہے سلیمان علیہ السلام در طرف نا یقیناً مدد غفتل پند اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاص رحمت و علیہم یقیناً مدد غفتل پندہ پوری خاص تھی ہم مضمون پر بسم اللہ پر صدا اللہ تعالیٰ آ رہے ہیں نلوئی مکو اے زمان مقابلہ کی اور عائشہ ماتا تابداری کا ان کی اللہ و رسول دعوت اسلام و دعوت دیکھیں نکلی نو من سلیمان آیا دینا معلوم سے جینا خط پسر کی بلاول پر نم لکھے بسم اللہ میں مخی لکھے حاکان سنت ندا معلوم ہے جی بسم اللہ و مخی لکھے اور اس تو کیا آخر کیا ہے اور طرف کی وجہ کی چدا زمین طرف نہ رہے نو دے کی جواب دا انہو من سلیمان بازی دا اغی شریعت تو خیر دے برنار دے کتا نمالی کہ انہو من سلیمان پاول سر کی لکلے خیر دا آئیسا نہیں اور لفافہ چی رچی کرا خط درشی اول گولی سے اشارہ لے گلے وہ طرف کی لکلی دان دے لکلی دا پلان کی را لے گلے گرو سج بھی آؤ بولی نشو روش ہے بسم اللہ بڑے کے مسلم پکائے دانے سے روکا رہو لے گیا نم بکے نہیں خط ابتدا پا بسم اللہ الرحمن الرحیم سر پکار پورا کریمہ بلی کی بار خلق بلی کی صرف بسم اللہ بسم اللہ تعالی سو پکے جد بلی کی سب سو چھیاسی دو سو سنت ہوں نہیں سلو حکم مرے کے راج دعوت ورکڑے اسلام علوم کا احتیاط من خلاف مکہ ہے سید راشد مسلمانان شاہ
جعل من وعفتوني في رؤيا في امري ما كنت قاطعة امرا حتى تشهدون داخل اوزدائینا مشورہ واری داخلم دو حکومت پکاوانے خپوئی اولے کار چکئی نو پشورا سرے گئی اسمبلے سر اوے دیا مشران دا قوم دا ماں سلارا کا ماں تا دما دے کار پوا رکھے کار سے تدویر افتاہ لکی مضبوط جواب تھا مفتی سے با مضبوط جواب اور کہیں دلیل بلی کی گنا ہے تو میں افتا ہوئی ولی نے زو پیسے لگوں کے رجاؤ کا آتر ہے بولی چتا سورت حاضر ہیں حاضر ہے مانستا سو مشورہ رات حاضر ہیں زمان مور خدا اس تو مخینا معلوم دی گا دیکھیں حکمتوں نے دی درے چھے بادشاہ لدے سملے سورا مشورہ بکائے شورا لمبائی کی صحیح مشورہ ورکی قالوا نحن نلقي وقوت ولباس شديد والامر اليك فانظري ماذا تعملين دا شورا والا اسی دام پا گلا عربوں کے علماء ازل کیا باس کو صرف پاکستان کی گورا خزم مشرش کے جائز بھی جو عالم ہوتے ہیں جو عالم ہوتے ہیں جائز نہیں کرنا اگلی سدے ہوئے کم دے سڑی نہیں خیر دے گا دی لیکن سڑی نہیں شتا سر کی دلے سڑو رائے دخل دیتا نرس دی ہوئے ہمنا خاندان دا طاقت یو خاندان دا جن سخیو باقی اختیار ممتاز اس بارے میں تو گو رائے چت سو حکم کرے دی مشورہ اور کبھی تحقیق پاگلانے والا مخ کے تحقیق ہو گئے خدشہ را لے گئے اب معمولی سڑے تو دام مقابلہ کھولے شو دری حکمت بھی نگی آیت کی قالت ان الملوک اذا دخلوا قیت نفسدوا و جعلوا عزت اہلی آزلتا و کذالک یفعلون دی دی شورا والا مشورہ بالکل رد کا داغین و خیار اتنی تو سو چکے یہ سر تاس پسی خطر آئی چرا شے بڑے لوئی مکائے تا معمولی سڑے کو نہیں یقیناً بادشاہ قید و دارا کلے سے داخل شی پہ اوکلی داخل شی بکری دا پار دا جنگ اب سدو آرام کیا ہے کلیل آرام او گر دے عزت من اسی دن گرائے دلیلان اور داسی دلی کار رہے ہمیشہ دیکھ سلور حکمت نہیں بادشاہ کی لکھنی سے زاملہ کو معمولی کار سننے کلی روانی دخل کے عزت برباد سے وہی بھی موسلا تم میں آدھی یتن فنا جو تم بھی مایا جل مسلون داخل سیاسی بصیرت خلری حاصل لال راحت رالی گن کے معلومی د دنیا سے طلبگار نہ رہے وہ پتہ لگو لو واڑی گان سے دنیا پرستے ہو کر رہے جو سہتا بھی داکار بکے ضرور بہ کے آیا دے دنیا پرست دے اوکا نہ رے دا معلومات پکار دے تو ہی سیاسی بصیرت داشتر دے ایوب خان دی اور سروکا سکسان بچے گولی قرآن قرآن والوں ای بیروک مختل گول میں استا سے پیسے والا اور کرنا چاہیے شیخ دام دام سی سیاسی بل نقصان پہ کدارے رشوت تو گول دہ دیے نمبری اسم خلق خلق نہ سکے گا دائیں کے دیر چالا کا ضلع بن کے مانگتا یہ ہدیہ اور ڈالے
گورم چسنگ واپس را جواب را کی مرسلون لے گلی شیم بادشاہ چی بادشاہ دس ڈالے لے گی آپ ڈیر گٹھی کر فلما جاء سليمان قال آتمدوننی بمال